بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو سورۃ الواقعہ کا بقیہ حصہ آیت نمبر 22 سے آج کے سبق کا آغاز کروائیں گے۔ معمول کی طرح پہلے حدر میں آپ کو پڑھ کے سنائیں گے، پھر انشاءاللہ ان کے ہجے کرنا، ان کے سپیلنگ کرنا آپ کو سکھائیں گے۔ ڈیلی بیس پر اگر آپ ہماری ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ تو آئیے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وحور عین كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين۔ آئیے یہاں سے سپیلنگ کرتے ہیں۔ واو زبر و، حا واو پیش حو، را دو پیش رن، وحور عین یا زیر عی، نون دو پیش نن، عینن، وقف کریں گے تو نون کو ساکن کر دیں گے، وحور عین، اس طرح۔ کاف زبر کا، حمزہ میم زبر ام کا ام، سا الف زبر سا کا ام سا، لام لام زیر لل، لام حمزہ پیش ل کا ام سا لل، لام پیش ل حمزہ لام زیر ال ل لو ال، میم کاف زبر مک، نون واو پیش نو، نون زیر نی، مک نو نی، وقف کریں گے تو نون کو ساکن کریں گے، کأمثال اللؤلؤ المکنون۔ جیم زبر جا، زا الف زبر زا، اس کے اوپر بڑی مد ہے، چار سے پانچ الف کے برابر آپ نے اسے کھینچ کر پڑھنا ہے۔ حمزہ میم دو زبر ام، جزا ام، بازر بی، میم الف زبر ما بیما، کاف الف زبر کا، نون واو پیش نو، بیما کانو، یا عین زبر یا، میم زبر ما یا ما، لام واو پیش لو، نون زبر نب یعملون، وقفا یعملون۔ حدر میں دوبارہ پڑھتے ہیں یہاں سے۔ وحور عین کأمثال اللؤلؤ المکنون جزاء بما كانوا يعملون۔ آئیے آگے سپیلنگ کرتے ہیں۔ لام الف زبر لا، یا سین زبر یس، میم زبر ما یس ما، عین واو پیش عو، نون زبر نا یسمعون، لا يسمعون، فا یا زیر فی، ہا الف زبر ہا، فی ہا،
لا يسمعون فيها. لام غين زبر لو واو دو زبر واو معذرت کے ساتھ واو واو دو زبر واو. یہ ویسے واو دو زبر ون ہے آگے واو آنے کی وجہ سے واو واو دو زبر واو. لغ واو واو زبر و. لام الف زبر لا ولا. تا حمزہ زبر تا. سا یا زیر سی میم دو زبر من تا سی من. وقفا تا سی ما. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. حمزة لام زير إل لام ألف زبر لا إلا. قاف يا زير قي لام دو زبر لن إلا قيلا. سین زبر سا لام کھڑا زبر لا سلا. میم دو زبر من سلاما. سین زبر سا لام کھڑا زبر لا سلا. میم دو زبر من سلاما. ناظرین یہ بھی سلامن ہے اور یہ بھی سلامن ہے. پہلا آپ نے پورا پڑھنا ہے سلام. دوسرا آپ نے پڑھنا ہے سلام. وقفاً اسی طرح پڑھنا ہے. آگے جب ملا کر پڑھیں گے الا قیلا سلاما سلاما واصحاب. ملا کر اسی طرح پڑھیں گے. آئیے یہاں سے سپیلنگ کرتے ہیں. واو زبر و. حمزہ صاد زبر اص. ح کھڑا زبر ح. با لام پیش بل و اص ح بل. یا زبر یا. میم یا زیر می یا می. نون زیر نی یا مینی و اص ح بل یا مینی. میم الف زبر ما چھوٹی مد ہے. حمزہ صاد زبر اص. ح کھڑا زبر ح. اص ح. با لام پیش بل. اص ح بل. یا زبر یا. میم یا زیر می. نون زیر نی یمینی. وقفاً یمین. دوبارہ پڑھتے ہیں حضر میں یہاں سے. الا قیلا سلاما سلاما واصحاب اليمين ما اصحاب اليمين. تو ناظرین آج کے سبق کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ آگے بقیہ حصہ آپ کو بعد میں پڑھائیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.